दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है, जिसमें मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल का जायज़ा लिया जा रहा है। वज़ीर इत्तलात ने निचली सतह पर लोगों के मसाइल हल करने के लिए एक मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार मकामी हुकूमत के निज़ाम की ज़रूरत पर जोर दिया है। पाकिस्तान ने इंटरनेशनल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर जोर दिया है कि गलत मालूमात के फैलाव और जाली खबरों को रोके। वज़ीर ख़ारजा ने एक मरतबा फिर आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो अफ़गानिस्तान के साथ रवाबित बरकरार रखे ताकि वहाँ इंसानी बहरान मुआशी बदहाली से बचा जा सके। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला बारामूला में आज भारतीय फ़ौज की रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में मज़ीद 4 कश्मीरी शहीद हो गए हैं। अमेरिका ने कहा है कि उसका मकसद जज़ीरा नुमा कोरिया को जौहरी हथियारों से पाक करना है और इसके लिए वो शुमाली कोरिया के साथ पेशगी शराइत के बगैर बातचीत के लिए तैयार है। और अब खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने यह बात जोर देकर कही है कि निचली सतह पर लोगों के मसाइल हल करने के लिए एक मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार मकामी हुकूमत का निज़ाम नागुज़ीर है। आज इस्लामाबाद में मुस्तक़बिल की मकामी हुकूमत के हवाले से कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ये मुस्तक़बिल का एक निज़ाम है जो हमारे आइन की भी ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर ने अफसोस ज़ाहिर किया कि माजी में पंजाब और सिंध में कायम किए गए मकामी हुकूमतों के निज़ाम मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार नहीं थे क्योंकि उन्हें फ़ंड्स मुंतकिल नहीं किए गए थे। फवाद चौधरी ने निशानदही की कि 18वीं तरमीम के तहत सूबों को इख्तियारात दिए गए, लेकिन ये बल्दियाती इदारों को मुंतकिल नहीं किए गए। उन्होंने कहा कि नज़्म व नस्क़ के निज़ाम में बेहतरी के लिए बल्दियाती इदारे अहमियत के हामिल हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पहले दिन से कह रहे हैं कि मुल्क में वफाकी हुकूमतों के निज़ाम को मुस्तहकम बनाया जाए। वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने कहा है कि बल्दियाती इंतख़ाबात आइंदा साल मार्च या अप्रैल में होंगे। आज इस्लामाबाद में बल्दियाती हुकूमत का मुस्तक़बिल के मौजू पर एक कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत इस बात पर पुख्ता यकीन रखती है कि जमहूरियत मकामी हुकूमतों के बगैर नामुकम्मल है। वफाकी वज़ीर ने याद दिलाया कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गुज़श्ता हुकूमत ने सूबे में ऐसा बल्दियाती निज़ाम मुतारिफ़ कराया जिसने दही कौंसलों को फ़ंड्स की मुंतकली यकीनी बनाई। एहतसाब के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर शहजाद अकबर ने कहा है कि शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ लंदन में मनी लॉन्ड्रिंग का कोई मुकदमा नहीं है। आज तीसरे पहर इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे से शहबाज शरीफ की बर्रियत के बारे में ज़राए इब्लाग की खबरें गलत हैं। मुशीर ने कहा कि बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी सुलेमान शहबाज के अकाउंट से रकूम की 2 मुश्तबा मुंतकलियों के बारे में तहकीकात कर रही है। शहजाद अकबर ने कहा कि कौमी एहतसाब ब्यूरो शहबाज शरीफ की 7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग जबकि वफाकी तहकीकाती इदारा भी 25 अरब रुपए की जाली मुंतकलियों की तहकीकात कर रहा है। पंजाब की हुकूमत ने सूबे भर में डेंगू लार्वा और उसकी अफजाइश के खात्मे के लिए डेंगू से बचाव की सरगर्मियों में इजाफा कर दिया है। पंजाब के इब्तदाई और सानवी हिफ़्ज़ान सेहत के सेक्रेटरी इमरान सिकंदर बलोच ने आज एक बयान में कहा है कि महकमा सेहत की जानिब से सूबे भर में कार्रवाइयाँ जारी हैं। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान सूबे भर से डेंगू के 174 मरीज़ सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब में इस साल अब तक डेंगू के 1300 मरीज़ों की तस्दीक हुई है। इमरान सिकंदर बलोच ने लोगों पर जोर दिया कि डेंगू से बचाव के लिए एहतियाती इक़दामात करें। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मालूमात तक रसाई के हक़ का एक्ट आवाम को बुनियादी हकूक़ की फराहमी के हवाले से एक संग मील है। ये बात इत्तलात के बारे में खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के मुशीर कामरान बंगिश ने मालूमात तक यकसा रसाई के बैनुल-अक़वामी दिन के सिलसिले में कही है जो आज मनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मालूमात तक रसाई का हक़ बदउनवानी से पाक और शफ़ाफ मुआशरे की बुनियाद फराहम करता है। कामरान बंगिश ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत वाहिद हुकूमत है जो लोगों को मालूमात तक रसाई दे रही है। उन्होंने कहा कि आम लोगों को 100% इत्तलात फराहम करने में खैबर पख्तूनख्वा का इंफॉर्मेशन कमीशन सर फहरिस्त है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान ने इंटरनेशनल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर जोर दिया है कि वो गलत मालूमात की फराहमी और जाली खबरों को फैलने से रोके।
یہ بات اطلاعات و نشریات کے وزیر چودھری فواد حسین نے اپنے ایک بیان میں کہی ہے، جو اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کے پریس کونسلر نے نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے جاری 76ویں اجلاس کے سلسلے کی ایک تقریب میں پڑھ کر سنایا۔ وزیر اطلاعات نے اظہار رائے کی آزادی اور غلط معلومات کی روک تھام کے درمیان توازن قائم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ غلط معلومات کا پھیلاؤ، سماجی اختلافات، امتیازی سلوک، نفرت پر مبنی گفتگو، بدنامی، نسل پرستی، غیر ملکیوں سے نفرت، اسلام کے خلاف پروپیگنڈے اور اس سے متعلق عدم برداشت، جعلی خبروں اور ویکسین کے خلاف سازشوں کو بڑھا رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایک بار پھر عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ افغانستان کے ساتھ تعاون جاری رکھے تاکہ اسے انسانی، عالمی اور معاشی تباہی سے بچایا جا سکے۔ انہوں نے یہ بات لندن میں برطانوی دارالعوام کی امور خارجہ اور دفاعی کمیٹیوں کے سربراہوں سے ملاقات کے موقع پر کہی۔ وزیر خارجہ نے انہیں بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے بھی آگاہ کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان دیرینہ تعلقات ہیں۔ انہوں نے دونوں ملکوں کے درمیان روابط کے فروغ اور اقتصادی تعلقات کو مضبوط کرنے کے ضمن میں برطانیہ میں مقیم 16 لاکھ پاکستانیوں کی صلاحیتوں سے مؤثر طور پر استفادہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں آج ضلع بارہمولہ میں مزید 4 کشمیری نوجوان شہید کر دیے ہیں۔ بھارتی فوجیوں نے ان نوجوانوں کو بارہمولہ کے علاقے اڑی میں محاصرہ تلاشی کی ایک پرتشدد کارروائی کے دوران شہید کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں جموں و کشمیر نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کی بحالی کے لیے تمام جماعتیں متحد ہیں، جن کے تحت مقبوضہ علاقے کو خصوصی حیثیت حاصل تھی۔ سری نگر میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ وہ آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کی بحالی کے حوالے سے عدالت کی سماعت کا انتظار کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نہ تو انہوں نے بندوقیں اٹھائی ہیں اور نہ ہی پتھراؤ کر رہے ہیں، بلکہ وہ صرف مسئلے کا خوش اسلوبی سے حل چاہتے ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اس کا مقصد جزیرہ نما کوریا کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنا ہے اور اس کے لیے وہ شمالی کوریا کے ساتھ پیشگی شرائط کے بغیر بات چیت کے لیے تیار ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیٹ پرائس نے واشنگٹن میں روزانہ کی بریفنگ کے دوران جنوبی کوریا اور شمالی کوریا کے سربراہان مملکت کے درمیان کسی بھی ممکنہ ملاقات کے بارے میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ ان دونوں ملکوں کے درمیان مذاکرات کے علاوہ تعاون کی حمایت کرتا ہے۔ آج معلومات تک یکساں رسائی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد درست اور قابل اعتماد معلومات تک عوام کی رسائی کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ اس سال دن کا موضوع ہے جاننے کا حق، معلومات تک رسائی کے ساتھ پس منظر کی بہتر آگہی۔ ریڈیو پاکستان آج شام 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں اطلاعات تک رسائی کے بین الاقوامی دن کے سلسلے میں ایک مباحثہ نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر بالائی اور وسطی حصوں میں موسم زیادہ تر خشک رہے گا، تاہم سندھ، جنوبی پنجاب، جنوبی بلوچستان، کشمیر اور اس کے ملکہ علاقوں میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 34 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی اور پشاور 36، کوئٹہ 31، گلگت اور مظفر آباد 35 اور مری 18 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں اور لیہ میں مطلع ابر آلود رہے گا، جبکہ سری نگر، اننت ناگ، پلوامہ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 28 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 32، لیہ 19، شوپیاں اور اننت ناگ میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس اسلام آباد میں جاری ہے، جس میں ملک کی مجموعی سیاسی اور اقتصادی صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے نچلی سطح پر لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ایک مکمل طور پر با اختیار مقامی حکومت کے نظام کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ پاکستان نے انٹرنیشنل ریگولیٹری فریم ورک پر زور دیا ہے کہ غلط معلومات کے پھیلاؤ اور جعلی خبروں کو روکے۔ وزیر خارجہ نے ایک مرتبہ پھر عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ افغانستان کے ساتھ روابط برقرار رکھے تاکہ وہاں انسانی بحران اور معاشی بدحالی سے بچا جا سکے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے ضلع بارہمولہ میں آج بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں مزید 4 کشمیری شہید ہو گئے ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اس کا مقصد جزیرہ نما کوریا کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنا ہے اور اس کے لیے وہ شمالی کوریا کے ساتھ پیشگی شرائط کے بغیر بات چیت کے لیے تیار ہے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر. پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ